یہ سرکار کے در پر نوکری کرتے ہیں۔ فرماتے میں نے ہاتھ پیچھے کر لیے، ایک مجذوب آیا، اس نے آ کر مواجہ شریف کے سامنے کھڑے ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا چہرہ انور دکھائیے، میں آپ کی زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ فرماتے اس نے عرض کیا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نظر کرم فرما، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم قبر انور کے سامنے سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے۔ فرماتے اس مجذوب کے صدقے اخفائے حال نہ اللہ کے برگزیدہ سچے ولی اپنی کرامات کا اظہار نہیں کرتے، سچے بندے جو ہوتے ہیں وہ اخفائے حال کو پیش نظر رکھتے ہیں۔ فرماتے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مجذوب کے صدقے میں مجھے اپنا محبوب دکھا دیا۔